خيركم من تعلم القرآن وعلمه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سورة الكافرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. تو یہاں پر دیکھیں کیا کیا قاعدے ہیں. قاف پیش قو، قاف لام پیش قل. قل یہاں پر جو ہے قلقلہ نہیں کرنا ہے، صرف پڑھنا ہے قل، یا کھینچ کر پڑھنا ہے. اوپر کھڑا زبر ہے، پھر مد بھی ہے تو کھینچیں گے اس کو، اور یا کو ہم تشدید ہے یا پر تو ہم اس کو دبا کر پڑھیں گے. یا ایوہل حل، یا ایوہل نہیں، یا ایوہل. کاف کو تھوڑا کھینچیں گے، فاضل فی رو و پشرو کافرون، اور لام الف زبر لا اوپر مد ہے نا تو تھوڑا کھینچ کر پڑھیں گے. لا اعبد، عین کی آواز حلق سے نکلے گی. اعبد جلدی پڑھیں گے، اعبد ما تعبدون، اور یہ پورا ایک سانس میں ہی پڑھنا ہے. میم الف زبر ما تع، عین زبر تع، ما تعبدون. ولا لام الف زبر لا اوپر مد، تم نون ساکن کے بعد حرف اخفا میں سے تا ہے، اسی لیے ہم نون کی آواز کو ناک میں چھپا کر پڑھیں گے. ولا انتم عابدون، عین پر کھڑا زبر ہے، عین کی آواز حلق سے نکلے گی. دال واو پیش دو ہے، نون پر زبر ہے، نہیں کھینچیں گے. عابدون ما، میم الف زبر ما اوپر مد ہے، کھینچ کر پڑھیں گے اعبد. تو یہاں پر دال پر قلقلہ ہوگا، کیوں؟ کیونکہ دال پر ہمیں یہاں آخری حرف پر جزم دے کر سانس توڑنا ہے، تو ہم یہاں پر پڑھیں گے اعبدو سے ہو جائے گا وہ اعبد. اور دال پر اگر جزم ہو تو دال کو اس کو پڑھتے وقت اس کے مخرج ٹکر کھا کر الگ ہو جاتے ہیں، اسی لیے ہم پڑھیں گے اس کو اعبد. ولا لام الف زبر لا اوپر مد، ولا کھینچ کر پڑھیں گے انا. اب یہ دیکھیے، دیکھنے میں تو یہ نون الف زبر نا ہے، لیکن یہ ایسا حرف ہے، میں نے قاعدے میں بھی بتایا تھا کہ رسم الخط یعنی لکھنے کا ایک طریقہ ہوتا ہے، پڑھنے کا ایک طریقہ ہوتا ہے. تو قرآن پاک میں کہاں جہاں پر بھی یہ لفظ آ جائے انا انا، تو ہم اس کو انا نہیں پڑھیں گے بلکہ پڑھیں گے انا. ایک یہ الف جو ہے یہ لکھا گیا ہے، پڑھا نہیں جائے گا. اور قرآن پر جو ہے بعض جگہ ایسا گول نشان بھی بنا ہوا ہوتا ہے، یعنی اگر گول نشان بنا ہوا ہو تو اس کو پڑھنا نہیں ہے. اب یہاں پر دیا نہیں گیا ہے لیکن ہم اس کو نہیں پڑھیں گے، الف جو ہے پڑھا نہیں جائے گا، لکھا گیا ہے صرف. ولا انا عابد، معین الف زبر عا کھینچ کر پڑھیں گے. بازر بھی دال کو میم سے ملائیں گے اور غنہ کر کے پڑھیں گے عابد ما عبدتم. یہاں پر دیکھیے دال کو جو ہے ہم کیا کریں گے، یہاں پر تا سے ملا کر پڑھیں گے، دال نہیں پڑھیں گے بلکہ با کو تا سے ملا کر پڑھیں گے عبدتم. ولا انتم، نون کی آواز کو ناک میں چھپا کر پڑھیں گے عابدون، دال وہ پیش دو، نون زبنہ نہیں کھینچیں گے، نون زبنہ کو عابدون ما اعبد، میم کو کھینچیں گے. اور یہاں پر عین پر جو ہے جزم ہے تو ہم یہاں پر جو ہے عین کی آواز کو بھی نکال کر پڑھیں گے اعبد. اور دال پر جو ہے خلخلہ ہوگا لکم دینکم ولی دین. اب یہاں پر غلطی یہ ہوتی ہے کہ ولی دین پڑھتے ہیں، ولی دین نہیں ہے، یہ ولی دین ہے، ولی دین. لکم دینکم ولی دین، ولی دین اگر بولیں گے تو معنی بہت بدل جائیں گے. تو پڑھنا اس کو کس طرح سے ہے، ولی دین، ولی دین. شکرا یا ربی شکرا.
لديت قلبي شكرا وانت دربي شكرا شكرا يا رب شكرا يا ربي شكرا.